नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुहतरम बुज़ुर्गों और दोस्तों, अज़ीज़ भाइयों, इंशाअल्लाह आज की मजलिस में आप हज़रात के सामने दो सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा का अजीब मुआहदा बयान किया जाएगा। दो सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा ने आपस में एक अजीब व गरीब मुआहदा किया था। उलमा कराम ने उनका वाक़या बयान फरमाया है। एक सहाबी थे हज़रत औफ बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, और दूसरे सहाबी थे जिनका आपस में मुआहदा हुआ हज़रत साअब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। ये आपस में दोस्त थे, बहुत गहरे दोस्त थे, और इन्होंने आपस में एक मुआहदा किया। हज़रत साअब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को फरमाया कि आओ आपस में मुआहदा करें कि हम में से जो आदमी पहले वफ़ात पा जाए, इंतकाल कर जाए, वो आदमी वफ़ात के बाद अपने दूसरे साथी को ख्वाब में ज़रूर मुलाकात करे। तो हज़रत औफ रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया क्या ये मुमकिन है? तो हज़रत साअब रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया कि हाँ, ये मुमकिन है। इरशाद फरमाया अगर मुमकिन है तो ठीक है, फिर तेरा मेरा मुआहदा हो गया कि हम में से जो भी पहले वफ़ात पाएगा वो अपने दूसरे साथी से ख्वाब में मुलाकात करेगा। उन्होंने फरमाया ठीक है, मुआहदा हो गया। उसने इत्तेफाक के मुआहदे की जो दावत देने वाले थे ना हज़रत साअब रज़ी अल्लाह ताला, उनका पहले इंतकाल हो गया। जब उनके इंतकाल हो गया तो उनके इंतकाल के बाद पहली रात हज़रत औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ख्वाब में मिली, ख्वाब में मुलाकात हुई। हज़रत औफ रज़ी अल्लाह ताला ने पूछा कि सुनाओ कैसी गुज़री, अल्लाह ताला के दरबार में पेशी कैसे हुई? तो उन्होंने अर्ज़ किया कि बहुत मुश्किल गुज़री, बहुत तकलीफ़ हुई, अभी निजात हुई है। तो ये बात कर रहे थे, बातों बातों में हज़रत औफ रज़ी अल्लाह ताला ने देखा कि हज़रत साअब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के गर्दन पर एक काला दाग है, जैसा कि उनको दाग दिया गया हो और उसकी वजह से निशान है काला। तो हज़रत औफ रज़ी अल्लाह ताला ने पूछा कि आपकी गर्दन पर दाग किस चीज़ का है? तो हज़रत साअब रज़ी अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि ये दाग दीनारों का दाग है। मैंने वफ़ात से पहले एक यहूदी से 10 दिरहम कर्ज़ लिया था, वो अदा नहीं कर सका, अदा करने से पहले मेरा इंतकाल हो गया। जब अल्लाह के दरबार में पेशी हुई तो उस कर्ज़े का मामला छिड़ गया। वो कर्ज़े के जो 10 दीनार थे, उन दीनारों से मुझे दाग दिए गए, मुझे दागा किया, तकलीफ़ दी गई। ये उन दीनारों के दागे जाने के निशानात हैं। तो फिर हज़रत साअब रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया हज़रत औफ रज़ी अल्लाह ताला को कि वो 10 दिरहम अभी भी मेरे तरकश में पड़े हैं, 10 दिनार अभी भी मेरे तरकश में मौजूद हैं। सुबह तुम मेरे घर जाना और मेरे घर वालों से तरकश मांगना और उसमें देखना 10 दिरहम मौजूद हैं। वो 10 दिरहम फ़लाँ आदमी को मेरा कर्ज़ा वापस कर देना। उन्हें फरमाया ठीक है। तो हज़रत औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि सुबह हुई तो मैं सबसे पहले हज़रत साअब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर में गया और उनसे तरकश मांगा। उन्होंने मुझे तरकश दिया और जब मैंने देखा तो
ترکش میں 10 دینار موجود تھے۔ وہ میں نے 10 دینار اٹھائے اور اس آدمی کو جا کر دے دیے جن کا قرضہ دینا تھا۔ میں نے حضرت صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قرضہ ادا کر دیا۔ وہ فرماتے ہیں کہ اس کے ساتھ میں نے ایک اور بات بھی دیکھی کہ حضرت صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب یہ بات مجھے کہی کہ میرا قرضہ ادا کر دینا، تو میں نے دیکھا کہ ان کے ہاتھ پر ایک کپڑا لپٹا ہوا تھا، ہاتھ کی انگلیوں کو انہوں نے چھپایا ہوا تھا، اور مجھے ایسا محسوس ہوا کہ اندر سے انگلیاں زخمی ہیں، انگلیوں میں تکلیف ہے۔ تو میں نے حضرت صاحب رضی اللہ تعالیٰ سے پوچھا کہ یہ کیا معاملہ ہے، آپ نے انگلیاں چھپائی ہوئی ہیں، کپڑا لپیٹا ہوا ہے؟ تو حضرت صاحب رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ جس تکلیف میں میری وفات ہوئی ہے وہ تکلیف بہت شدید تھی۔ تکلیف کی شدت کی وجہ سے میں نے اپنی انگلیاں اپنے منہ میں ڈال کر ان کو چبا لیا۔ جب میری وفات ہو گئی اور اللہ تعالیٰ کے دربار میں پیشی ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جس چیز کو تم نے خود بگاڑا ہے وہ میں درست نہیں کروں گا، اس لیے میری انگلیوں میں وہ تکلیف ہے، میں آپ کو نہیں دکھا سکتا، اگر آپ کو دکھا دوں تو آپ کو بھی تکلیف ہوگی۔ اس کے بعد حضرت عوف رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں صبح اٹھا، سب سے پہلے میں نے جا کر حضرت صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر سے وہ ترکش منگوایا، اس میں 10 درہم تھے، وہ یہودی کا قرضہ ادا کر دیا، اور اس کے بعد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوں، اور میں نے جا کر سارا خواب کا واقعہ سنا دیا، اور میں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے حضرت صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قرضہ تو ادا کر دیا 10 دینار، لیکن حضرت صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی انگلیوں میں بہت زیادہ تکلیف تھی، وہ مجھ سے دیکھی نہیں جا سکتی تھی، آپ حضرت صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے دعا فرما دیں۔ تو حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نبوت والے ہاتھ مبارک دعا کے لیے اٹھا دی اور دعا فرمائی، یا اللہ حضرت صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معاف فرما دے۔ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کی برکت سے صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معاف فرما دیا۔ تو حضرت عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ پھر جب دوسری رات ہوئی، پھر جب میں سویا تو پھر خواب میں حضرت صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زیارت ہوئی۔ تو اب میں نے دیکھا کہ حضرت صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گردن پر وہ داغ کا نشان بھی ختم ہو گیا ہے اور ان کی انگلیوں میں تکلیف بھی ختم ہو گئی ہے۔ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنے خوش نصیب تھے کہ حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ان کے دنیا کے مسئلے بھی حل ہو گئے اور آخرت کے مسئلے بھی حل ہو گئے۔ تو اس لیے میرے بھائی دوستو، اس واقعے سے پتہ چلتا ہے کہ قرضہ بہت سنگین معاملہ ہے۔ اس لیے حدیث پاک میں آیا کہ اول تو کوشش کرو کہ قرضہ نہ لو، گزارا کرو، اگر بامر مجبوری قرضہ لیا ہے تو اسے جلد از جلد واپس کرنے کی کوشش کرو، قرضہ ادا کرنے کی کوشش کرو۔ اور اس طرح دوسری بات جو سامنے آئی ہے کہ انسان کو یہ اجازت نہیں ہے کہ اپنے آپ کو خود تکلیف دے، یہ اجازت نہیں ہے، یہ انسان کا جو جسم ہے، انسان کے پاس اللہ تعالیٰ کی امانت، کسی عضو کو بھی ضائع کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ تو بہرحال صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو عجیب لوگ تھے، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں ان کے ساتھ تھیں، لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے اصلاح کرنے کی کوشش کریں۔ تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان واقعات سے نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔